किसी भी मुल्क में ट्रैवल करने के लिए आपको दो ही तरीके इस्तेमाल करने पड़ते हैं। नंबर 1 विज़िट, नंबर 2 वर्क वीज़ा या फिर दूसरा कोई स्पॉन्सर वीज़ा या कुछ भी। आज जिस टॉपिक पर हम बात करने वाले हैं वो टॉपिक ये है कि आजकल सोशल मीडिया के ऊपर या कोई भी न्यूज़ उठा के देखो तो वहाँ पर यही खबर होती है कि ओमान में बहुत ज़्यादा चेकिंग हो रही है। चेकिंग किन लोगों की होती है और क्यों होती है और किस वजह से होती है, अब इस नुक्ते को समझना हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। जो लोग ओमान में नए आए हैं और उन्होंने नया वीज़ा लगवाया है 2 साल का, या वर्क वीज़ा नया लगवाया है, या फिर जो लोग ओमान से बाहर हैं, अभी आने वाले हैं, अभी ट्रैवल करने वाले हैं, उन लोगों के लिए ये समझना ज़रूरी है कि चेकिंग क्या है। तो आप लोगों को टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आपका भाई आपको पूरी इन्फॉर्मेशन देगा और किसी भी इन्फॉर्मेशन के लिए आपको भटकने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आपका भाई मौजूद है। और आप मुझे मैसेज कर सकते हैं, आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं इंशाल्लाह उसके ऊपर पूरी एक वीडियो बनाऊंगा और आपको इन्फॉर्मेशन दूंगा। तो चेकिंग किन लोगों की होती है? फॉर एग्ज़ाम्पल, मैं आया हूँ ओमान में और मेरा वीज़ा है रेस्टोरेंट का और मैं काम कर रहा हूँ और मेरी आईडी के ऊपर भी लिखा हुआ है कि ये एक शेफ़ है, ये एक वेटर है या फिर कुछ भी है, और मैं काम कर रहा हूँ किसी इलेक्ट्रिशियन दुकान पे या फिर किसी हाइपर मार्केट में या फिर कोई भी काम कर रहा हूँ। जब लेबर कोर्ट मेरी आईडी चेक करेगी और वो देखेगी कि इस शख्स का वीज़ा जो है वो एक रेस्टोरेंट का है और ये काम कर रहा है एक इलेक्ट्रिशियन की दुकान में या फिर कोई और काम कर रहा है, तो वो मुझे लेबर कोर्ट जो है वो पकड़ लेगी। उसके बाद जो अब मौजूदा कानून है वो ये है कि अगर मैं दूसरी जगह से काम करता पकड़ा गया और अपने कफ़ील जो है उसकी बिना इन्फॉर्मेशन के, बिना NOC लेटर के अगर मैं पकड़ा गया तो मेरे लिए फिर 1000 रियाल मुझे फ़ाइन देना पड़ेगा और मेरे कफ़ील को भी 1000 रियाल देना पड़ेगा। और जिस जगह पर मैं काम कर रहा हूँ वहाँ से उन लोगों को भी फ़ाइन 1000 रियाल का होगा। तो मेरी इस बात से आपको ये तो अच्छी तरह से समझ लेना चाहिए कि आप अगर ओमान में किसी कफ़ील के पास काम कर रहे हैं या आपका किसी कफ़ील का वीज़ा है, किसी कंपनी का है, तो आप उसी में काम कर सकते हैं। दूसरी जगह पर आप कानूनन काम नहीं कर सकते। और उसके बाद अगर आप कंपनी आपको NOC लेटर देती है तो अरबाब की परमिशन पर आप जो है NOC लेटर एक लिखवाएं अरबाब से और आप जो है वो काम कर सकते हैं। तो इस लिहाज से आपको कानून ने छूट दे रखी है कि अगर आपका कफ़ील जो है वो आपको लेटर दे रहा है, उसके पास काम नहीं है, तो फिर आप एलिजिबल हैं किसी जगह पे काम करने के लिए। अब जो लोग कानून को फॉलो नहीं करते, अपना वीज़ा जो है वो एक्सपायर करके बैठे होते हैं और ओवरस्टे हो जाते हैं, और या फिर कफ़ील की बिना परमिशन के कहीं भी वो भाग जाते हैं, ऐसे लोगों के लिए फिर लेबर कोर्ट एक ऑपरेशन करती है, तो फिर उसको कहते हैं चेकिंग। तो ये तो हो गई चेकिंग की, आपको बात समझ आ गई। कि अब हम बात करेंगे जो लोग नए आने वाले हैं या फिर आने के बारे में सोच रहे हैं ओमान में या फिर किसी भी अरब कंट्री में, उनको ये सोच लेना चाहिए कि किन चीज़ों की हमें एहतियात करनी होगी। नंबर 1 एहतियात इस चीज़ की करनी होगी आपको, अगर आप किसी एजेंट से वीज़ा ले रहे हैं या फिर आप किसी अपने रिश्तेदार से ले रहे हैं या फिर एनीवे किसी से भी आप वीज़ा ले रहे हैं, तो आपने उसके साथ क्लियर करना है कि मेरा वीज़ा जो है वो किसी कंपनी का है या फिर किसी शिरके का है या फिर कहाँ का है। ये अच्छी सी तस्दीक आपने कर लेनी है कि मेरा वीज़ा किस चीज़ का है और कहाँ का है। इसमें कंपनी का मतलब ये होता है कि जैसे एक कंपनी है उसमें 1000 बंदा काम कर रहा है तो उसको कहते हैं कंपनी। और शिरके का ये मतलब होता है यानी एक कफ़ील है, उसके पास 10 आदमी काम कर रहे हैं या फिर उसके पास 4 आदमी काम कर रहे हैं, तो उसको कहते हैं शिरका। यानी उसको मुसस्सा भी कहा जाता है और शिरका भी कहा जाता है। अगर कोई शख्स आपको इन दो चीज़ों के बारे में बता रहा है और कह रहा है कि मैं आपको इस चीज़ का वीज़ा दूंगा, शिरके का वीज़ा दूंगा या फिर कंपनी का वीज़ा दूंगा, तो इस चीज़ में आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है। देखें, ज़्यादातर अक्सर जो कंपनियां हैं या फिर कफ़ील हैं वो वीज़े के पैसे नहीं लेते। अगर वो वीज़े के पैसे लेते भी हैं तो वो 300 रियाल ओमानी फ़ीस होती है, 300 कुछ ऊपर नीचे हो सकते हैं। अगर वो इससे ज़्यादा आपसे पैसे मांग रहा है तो फिर आपको एक बार सोचना चाहिए कि ये शख्स जो है वो, या फिर आपको तस्दीक कर लेनी चाहिए कहीं और से कि ये शख्स जो है वो किस बेस पर मुझसे इतने पैसे मांग रहा है।
اور کمپنی کا یا پھر مؤسسے یا شرکے کا اگر آپ کو ویزا ملتا ہے تو ان لوگوں کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ وہ آپ کو اکوموڈیشن دیں، آپ کو ٹرانسپورٹ فراہم کریں اور آپ کو کام لگوائیں۔ یہ ان لوگوں کی ذمہ داری ہوتی ہے۔ اور اگر آپ کو کوئی شخص کہہ رہا ہے کہ میرے پاس آزاد ویزا ہے، میرے پاس کمپنی کا یا کسی دوسرا ویزا کوئی نہیں ہے میرے پاس، اور میرے پاس آزاد ویزا ہے، تو پھر آپ کو کسی سے تصدیق کر لینی چاہیے کہ میں اس ویزے پر ٹریول کروں یا پھر نہ کروں۔ اکثر لوگ یہاں پر اس طرح کرتے ہیں کہ جیسے میں نے ایک دکان لی اور میرے کچھ عزیز ہیں جنہوں نے مجھے پریشان کیا ہوا ہے کہ بھائی ہم کو ویزا دے دو، ہم کو ویزا دے دو، اور میں نے وہ دکان جو ہے اس کے ویزے پاس کرا لیے اور ان کو بول دیا کہ ٹھیک ہے بھائی آپ کو میں ویزا دے دیتا ہوں، اور یہ ویزا جو ہے وہ اتنے کا ہے اور یہ ویزا آپ کا آزاد ویزا ہوگا۔ اب اس بندے کو پتہ نہیں ہے جو پاکستان میں بیٹھا ہوا ہے کہ وہاں پر کیا قانون ہے اور کیا ترتیب ہے، اور شاپ جو ہے وہ میری بک جاتی ہے یا پھر شاپ میری چلتی نہیں ہے، لیکن جو آدمی آ چکا ہے اس کا ویزا جو اس کے پیسے میں نے لے لیے ہیں، اس کا ویزا تو اسی دکان کا تھا، جب لیبر کورٹ اس کو پکڑے گی پھر اس کے لیے وہ ٹینشن کا باعث بنے گی۔ تو اب اس چیز کے اوپر بھی تھوڑی نظر ڈال لیتے ہیں کہ اگر آپ یہاں پر آ جاتے ہیں، کسی کمپنی کی رائٹ طریقے سے آ جاتے ہیں، کسی کمپنی میں آتے ہیں یا پھر کسی شرکے میں آتے ہیں، تو کتنی آپ کی ڈیوٹی ہوگی اور میکسیمم آپ جو ہے وہ ایک مہینے میں کتنا کما سکتے ہیں۔ تو ڈیوٹی جو ہوتی ہے وہ ڈیوٹی کا دورانیہ آپ کا تقریباً 8 گھنٹے سے 12 گھنٹے تک ہو سکتا ہے، اور جو سیلری وغیرہ ہوتی ہے مہینے کی وہ تقریباً 120 اور 130 کے درمیان ہو سکتی ہے۔ اس میں آپ کا اپنا ذاتی خرچہ کتنا ہو سکتا ہے تو اس کی اگر بات کر لیں، اگر کمپنی یا پھر شرکہ اس نے آپ کو اکوموڈیشن دے رکھی ہے تو پھر اکوموڈیشن کا تو کچھ خرچہ ہے نہیں، اور فوڈ کا جو خرچہ ہے وہ تقریباً آپ کو 10 سے 15 ریال تک آ سکتا ہے۔ اس کے بعد اگر آپ کا فون کا خرچہ ہے یا پھر آپ کو سیر و سیاحت کرنے کا شوق ہے تو وہ ایک الگ سے خرچہ ہے، اور وہ اس کے بعد آتا ہے نیکسٹ پروسیس، یعنی آپ پہنچ گئے عمان میں اور آپ جاب بھی آپ کی لگی ہوئی ہے، اور آپ جو ہے وہ سوچ رہے ہیں کہ یہاں پر کام مشکل ہے، یہاں پر ڈیفرنٹ لوگ ہیں، یہاں پر جو ہے وہ مجھے سمجھنے والا کوئی نہیں، مجھے زیادہ مشکل ہے، مجھے زیادہ ٹینشن ہے، میں اپنا ویزا چینج کیسے کر سکتا ہوں۔ آپ کو اپنا ویزا چینج کرنے کے لیے کم سے کم 1 سال اس کمپنی میں کام کرنا پڑے گا، اس کے بعد قانوناً آپ ریزائن دے سکتے ہیں اور دوسری جگہ آپ جا سکتے ہیں، اور اس کے عوض آپ سے جو ہے وہ کچھ لیا نہیں جائے گا، مطلب جو ویزے کا خرچہ ہے وہ کمپنی نہیں لے گی۔ اگر آپ اس سے پہلے جا رہے ہیں تو ہو سکتا ہے کمپنی یہ کہہ دے کہ ویزے کے پیسے آپ پے کر دیں اور آپ جا سکتے ہیں، کینسل جا سکتے ہیں یا پھر آپ چینج کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد اگر آپ بات کریں کہ کمپنی کے میں سروس میری 1 سال ہو گئی اور اب مجھے چھٹی جانا چاہیے، تو میں چھٹی کیسے جاؤں اور کیا کروں، اور کتنی دیر بعد چھٹی ملے گی، اور کیسے یہ پروسیس ہے۔ تو اس کا پروسیس یہ ہوتا ہے، 1 سال بعد آپ جو ہے وہ کمپنی کو ریکویسٹ ڈال سکتے ہیں کہ میں سر جانا چاہتا ہوں اور میں کچھ دن اپنے بیوی بچوں کے ساتھ گزارنا چاہتا ہوں، تو وہ آپ کو 1 مہینے کی چھٹی دے دے گی۔ اگر آپ 2 سال کے بعد جائیں تو وہ آپ کو ٹکٹ دینے کے بھی حقدار ہے، اور آپ کو وہ ایکسٹرا سیلری بھی دینے کی حقدار ہے۔ اور تو دوستو نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ ہم بات کریں گے کہ ہم یہاں پر بزنس کیسے کر سکتے ہیں، اور بزنس کریں تو کون سا بزنس جو ہے وہ یہاں پر زیادہ ڈیمانڈ ہے اس کی، اور کون سا جو ہے وہ سروائیو کرے گا یہاں پر۔ تو لاسٹ میں آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگے اور آپ کو لگے کہ میں انفارمیشن دے رہا ہوں اچھی، تو میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو ضرور دبائیے گا، تاکہ میں جو بھی ویڈیو بناؤں گا تو میری ویڈیو جو ہے وہ آپ تک پہنچ سکے گی۔ اس کے بعد آپ کو جو بھی انفارمیشن چاہیے، آپ کا بھائی ہر وقت حاضر ہے، آپ انفارمیشن مجھے کمنٹ کر کے پوچھ سکتے ہیں، آپ مجھے میسج کر سکتے ہیں، آپ مجھے واٹس اپ کر سکتے ہیں۔ عمان ایک پرسکون کنٹری ہے اور یہاں کے لوگ جو ہیں وہ بہت خوش اخلاق ہیں، تو یہاں پر اگر آپ بزنس کرنا چاہیں یا پھر آپ جاب کرنا چاہیں تو آپ کو کوئی بھی ٹینشن لینے کی ضرورت نہیں ہے یہاں پہ۔ اور بہت زیادہ تعداد میں پاکستانی ہیں، بہت زیادہ تعداد میں بنگلہ دیشی ہیں، اور اس کے بعد انڈین بھی ہیں۔ اس کے بعد میری ریکویسٹ ہے آپ لوگوں سے کہ اگر آپ اپنی کنٹری چھوڑ رہے ہیں، اپنے ملک سے باہر آ کے کام کر رہے ہیں، تو یہ ایک دوسری دنیا ہے، یہ ایک دوسری مارکیٹ ہے، آپ کو یہاں کچھ کام سیکھ کر آنا چاہیے، کم سے کم کچھ نہ کچھ آپ کو سیکھ کر آنا چاہیے۔ یعنی آپ آ کر یہاں پر اگر کسی کے پاس کام کر رہے ہیں، اگر آپ وزٹ پر آتے ہیں اور آپ جاب جو ہے وہ سرچ کرنا چاہ رہے ہیں
اور لوگ آپ سے پوچھ رہے ہیں کہ آپ کیا کر سکتے ہو، تو آپ آگے سے کہیں گے کچھ بھی کر سکتا ہوں، تو بھائی آپ کو کسی کام میں ایکسپرٹ ہونا چاہیے۔ ہزاروں ہنر ہیں، ہزاروں کام ہیں، کسی نہ کسی کام میں آپ کو ضرور جو ہے وہ سیکھنا چاہیے۔ آپ کو یہاں پر آپ کو آ کے آپ کی بہتر لائف ہو جائے گی۔ اور اگر آپ کو کوئی کام نہیں آتا تو بھائی گلف کی جو دھوپ ہے اور جو گرمی ہے وہ آپ کو یہاں پر آپ کے لیے مشکل پیدا کر سکتی ہے اور آپ کو جو ہے وہ پریشان کر سکتی ہے۔ اس سے اچھا ہے پھر آپ لوگوں کو دیکھیں گے آس پاس میں اور پھر آپ کے دل میں یہ خواہش پیدا ہوگی کہ کاش میں بھی یہاں اے سی پہ کام کر رہا ہوتا کسی ہائپر مارکیٹ میں، یا پھر میں بھی کسی شاپ میں کام کر رہا ہوتا، یا پھر میں بھی کسی ریسٹورنٹ میں کام کر رہا ہوتا۔ تو پھر یہ آپ کے دل میں خیال آئیں گے اگر آپ نے کوئی کام نہ سیکھا ہوگا۔ تو بہتر ہے کہ اپنے آپ کو وہاں پر تیاری کر کے آئیں اور اپنا پیسہ بچائیں اور اپنا وقت بچائیں اور اپنی فیملی اور اپنے ماں باپ کو سپورٹ کریں اور ان کے فیوچر مستقبل